رہنما پاکستان پیپلز پارٹی سیالکوٹ چوہدری کلب حسین چیمہ نے کہا کہ ڈویژنل صدر دیوان شمیم اختر کے خلاف موجودہ حکومت اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آئی ہے۔ دیوان شمیم اختر کی کئی ایکڑ پر محیط فصل تباہ کر دی گئی ہے جو کہ انتہائی قابل تشویش۔ دیوان شمیم اختر کے خلاف انتقامی کاروائیوں کا سلسلہ فی الفور ختم اور بے بنیاد مقدمات قائم کرنے کا سلسلہ فی الفور ختم ہونا چاہیے۔ دیوان شمیم اختر پاکستان پیپلز پارٹی کا فخر اور ایک دانشور سیاسی شخصیت ہے۔ ایسی شخصیت کو انتقام کا نشانہ بنانا انتہائی قابل مذمت ہے۔